لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين، وهو أصدق القائلين وقوله الحق: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صلوات محمد. قبل اس کے ایک سائے کریمہ کے ذیل میں کچھ باتیں گزارش کی جائیں، درخواست ہے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص تلاوت فرما کر مرحوم و مغفور چودھری سبط محمد صاحب آل اللہ مقامہ کی روح کو ایصال فرما دیں. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. ایک عظیم شخصیت، ایک جامع شخصیت، جس کے اندر، جس کے وجود میں اعلیٰ انسانی اقدار معجزن تھے، ان کے ایصال ثواب کی مجلس. اور مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. ابھی آپ سماعت فرما رہے تھے قبلہ محترم مولانا تصدیق حسین صاحب سے کہ چودھری صاحب کی ذات گرامی میں جہاں دیگر تمام صفات اور خصوصیات پائی جاتی تھیں، اس میں سے ایک خصوصیت یہ بھی تھی کہ وہ حفظ مراتب کا خیال رکھتے تھے. لہٰذا حفظ مراتب کا تقاضا یہ تھا کہ ان حضرات میں سے کسی کو مجلس پڑھنا چاہیے تھا. لیکن بہرحال قبلہ کے بقول دور انحطاط ہے، سب چیزیں پلٹ رہی ہیں، تو لہٰذا اب مجھ جیسے کو حکم دیا گیا ہے کہ میں ان حضرات کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. بہرحال حکم ہے تو تعمیل حکم کرنا پڑے گی. صلوات پڑھے محمد. چونکہ امتثال حکم کے لیے فقط حاضر ہوا ہوں، کوئی خطابت یا کوئی ایسی مجلس کوئی عرض نہیں کرنا ہے، شاید وہ چیز آپ کو نہ مل سکے. میں نے اس آئے کریمہ کو سرنامہ کلام قرار دیا ہے. پروردگار عالم یہ حکم دے رہا ہے، تعاونوا علی البر والتقوی، نیکیوں میں اور تقوے میں ایک دوسرے کی مدد کرو. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، اور دیکھو گناہوں میں اور برائیوں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرنا. نیکیوں میں، اچھائیوں میں، تقوے میں ایک دوسرے کا تعاون ہو، برائیوں میں، گناہوں میں ایک دوسرے کا تعاون ساتھ نہیں ہونا چاہیے.
چودھری صاحب کی زندگی کو اگر اس آئے کریمہ کے آئینے میں دیکھا جائے تو واضح طور پر نظر آتا ہے کہ جہاں کہیں اچھائی ہوتی تھی، صداقت ہوتی تھی، حقانیت پائی جاتی تھی، وہاں مرحوم بے ساختہ اس کے ساتھ ہوا کرتے تھے، اور جہاں کہیں فریب ہو، مکر ہو، دغا ہو، سازش ہو، جھوٹ ہو، وہاں چودھری صاحب کا دور دور تک کوئی نام نہیں ہوا کرتا تھا۔ پوری زندگی کو آپ اٹھا کر دیکھ لیں، جتنی بھی تنقیدیں ہیں، جتنی بھی تحریریں ہیں، جتنے بھی خطوط ہیں، جہاں کہیں بھی آپ ملاحظہ فرمائیں گے، صرف اور صرف اس بنیاد پر ساتھ ہوتے تھے اور شامل ہوا کرتے تھے کہ یہاں پر سچائی کا ساتھ دیا جائے، حقیقت کا ساتھ دیا جائے۔ عزیزان گرامی، ایصال ثواب کے لیے مجلسیں ہوتی ہیں، ہونا چاہیے، اور یہ ہمارے بزرگوں کی روایت ہے، یہ سلسلہ ہے۔ ایصال ثواب کے اور بھی طریقے ہیں، مگر ہمارے سماج میں جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے، رائج کیا گیا ہے، شاید اس میں بزرگوں کے پیش نظر یہ تھا کہ جب یہ مجلسیں ہوں گی، فرش عزا بچھایا جائے گا، تو ان بزرگ ہستیوں کا تذکرہ ہوگا، تعلیمات اسلام پیش کی جائیں گی، قرآنی آیات پیش کی جائیں گی، سیرت کے وہ نمونے پیش کیے جائیں گے، وہ اسباق دہرائے جائیں گے کہ جن کو سننے کے بعد، جن کو پڑھنے کے بعد، جن کو سمجھنے کے بعد آئندہ نسلیں بھی اسی راستے پر گامزن ہو سکیں گی اور اسی راستے کو آگے بڑھا سکیں گی۔ اس طریقے سے جہاں تذکرہ اہل بیت ہوگا، وہیں عمل کرنے کی راہیں بھی ہموار ہوں گی، اور یہ سلسلہ آگے بڑھتا چلا جائے گا، شمع سے شمع روشن ہوتی چلی جائے گی، نئی نسل بھی اس طریقے تیار ہونے لگے گی۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ ایصال ثواب کے مجلس میں بھی ایسی باتوں کو بیان کیا جائے جہاں سے عمل کی شمعیں روشن ہو سکیں۔ ایک صلوات پڑھیں، محمد و آل محمد۔ اسی لیے میں نے آپ کے سامنے اس آیہ کریمہ کا انتخاب کیا ہے، انشاءاللہ ان کی زندگی سے بھی، اور جو حضرات جانتے ہیں، واقف ہیں، وہ خود بخود متوجہ ہو جائیں گے کہ ان کی زندگی میں کتنے بھرپور طریقے سے یہ آیت پائی جاتی تھی، اور کتنا اس کے اوپر عمل فرما تھے، وہ کتنا کارگر تھے، کتنا عمل فرمایا کرتے تھے۔ قرآن اعلان کر رہا ہے، تعاونوا علی البر والتقوی، دیکھو نیکیوں میں اور تقوی میں ایک دوسرے کا ساتھ دو۔ عزیزان گرامی، قرآن، عزیزان گرامی، دین اسلام کوئی ایسا دین نہیں ہے جو انسان کو فقط عبادت کی تعلیم دیتا ہو، اور عبادت بھی ایسی کہ انسان سماج کو چھوڑ کر تنہائیوں میں چلا جائے، غاروں میں زندگی گزارے، پہاڑوں میں زندگی بسر کر رہا ہو، سماج سے کٹ کے رہ جائے۔ نہیں، اسلام دین ہرگز ایسی دعوت نہیں دیتا ہے، وہ کسی ایسی عبادت کو عبادت ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے جس میں صرف اللہ اللہ ہو، بندگان خدا نہ پائے جاتے ہوں۔ وہاں تو تعلیم ہی یہ ہے کہ اگر تمہیں میرا خیال ہے، مجھے یاد کر رہے ہو، تو فقط مجھے ہی نہیں، میرے بندوں کو بھی یاد رکھو، اس لیے کہ یہ بندے کوئی اور نہیں ہیں۔ اگر ہم نے تمہیں مال دیا ہے، تو یاد رکھنا یہ مال صرف اس لیے نہیں ہے کہ یہ تمہارے خاطر ہے، بلکہ مال میرا مال ہے۔ اگر تمہارے دروازے پر کوئی سائل آ رہا ہے، تو یہ کوئی غریب و نادار نہیں ہے، یہ میرے گھر والے ہیں۔ المال و مالی والفقراء و عیالی، یہ میرے گھر والے ہیں جو تمہارے دروازے پر آ رہے ہیں۔ لہذا اسلام کا نظریہ یہ ہے، اسلام کی بنیاد یہ ہے کہ اگر اسے یاد رکھنا ہے، تو بندگان خدا کو بھی یاد رکھنا ہے۔ کیسے یاد رکھنا ہے؟ تعاون کے ذریعے، ایک دوسرے کا ساتھ دو، ایک دوسرے کی حمایت کرو، ایک دوسرے کی مدد کرو۔ کہاں مدد کرو؟ یاد رکھنا، مدد کرو، مگر کہاں پر؟ تقوی میں، نیکی میں، اچھائی میں۔ ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، لیکن برائی میں، گناہوں میں ایک دوسرے کا ساتھ مت دینا۔ سماج میں ہوتا کیا ہے؟ سماج میں ہوتا کیا ہے؟ سماج کی حقیقت کیا ہے؟ کہ جہاں اچھائیاں ہوتی ہیں، وہاں ساتھ نہیں دیا جاتا ہے، جہاں برائیاں ہوتی ہیں، وہاں ساتھ دیا جاتا ہے۔ ہماری دوستی ہے، تعلقات ہیں، رشتہ داریاں ہیں، جیسے ہی کسی نے غلط کام کیا اور ہم نے ٹوک دیا، تو بجائے اس کے کہ وہ شکر گزار ہوں کہ ہم نے انہیں متوجہ کر دیا، بجائے اس کے کہ متوجہ کرنے پر شکر گزار ہوں، فوراً ناراض ہو جاتے ہیں۔ آپ سے دوستی تھی، یہی توقع تھی کہ آپ ہم کو ٹوکیں گے، مجمع میں ہمیں رسوا کریں گے،
इस तरीके से हमारी बदनामी कराएंगे। दोस्ती का मतलब तो ये होता है कि हमारे गुनाहों की पर्दापोशी कीजिए, हमारा साथ देते रहिए। यानी समाज ये चाहता है कि गुनाहों में साथ देते रहें, बुराइयों में साथ देते रहें। इस्लाम का तकाजा ये नहीं है कि गुनाहों में साथ दो, इस्लाम ये कहता है कि अच्छाइयों में साथ दो, नेकियों में साथ दो। एक सलावात पढ़ें मोहम्मद व आले मोहम्मद। किस तरीके साथ देना है, किस तरीके साथ देना है। इस्लाम ने समाज को, समाजियात को इतनी अहमियत दी है कि इस्लाम की निगाह में ये पूरा आलम इंसानियत, ये अफराद नहीं हैं, ये घर नहीं है, ये ख़ानदान नहीं है। हम क्या कहते हैं, ये पूरा एक कुटुंब है। वो लोग समझते हैं कि हमारी फिक्र बहुत बुलंद है, बड़ी अच्छी बात कह दी, बड़ी ऊँची बात कह दी। हमने क्या कह दिया, ये पूरा समाज एक ख़ानदान है, हमारा घर है, ये हमारे घर के अफराद हैं। ये तो बुलंदी हुई ना फिक्र की, एक कुटुंब आपने कह दिया तो ये फिक्र की बुलंदी है। मगर दीन इस्लाम ये नहीं कहता है कि ये ख़ानदान है, ये एक कुटुंब है। इस्लाम तो कहता ये है, पैगंबर अकरम तो इरशाद फरमाते हैं, ये ख़ानदान नहीं है, ये कुटुंब नहीं है, बल्कि ये जिस्मे वाहिद है। ये ख़ानदान नहीं है, ये अफराद नहीं है, ये एक जिस्म है। पैगंबर इरशाद फरमाते हैं कि अल-मुमिनूना फी तआदुफिहिम वतराहुमहिम वतवादुहिम कल जसद वाहिद। साहिबान ईमान अपने आपसी राबते में, अपनी मोहब्बतों में, अपने तराहुम में एक दूसरे का साथ, रहम का जज्बा, उन्स का जज्बा, उतूफत का जज्बा, राफत का जज्बा, इन तमाम चीज़ों में कैसे हैं। कल जसद वाहिद, एक बदन की मानिंद हैं, एक पैकर हैं, एक पैकर हैं। इज़्ज़तका अहदुहुम, जब उस हिस्से में, बदन के किसी हिस्से में अगर किसी एक उज़्व को शिकायत होती है, किसी एक को दर्द होता है, किसी एक को तकलीफ होती है, तो दीगर आज़ा को करार नहीं होता, वो भी बेचैन हो जाया करते हैं। वो और हैं जो कायनात को कुटुंब बताते हैं, ये दीन इस्लाम है जो कुटुंब नहीं बताता है, एक पैकर बताता है। आज भी आप देखें कि यूएनओ जो कि यूएनओ जहां पर मुख्तलिफ ममालिक जमा होते हैं, उनका दफ्तर है, उसके सदर दरवाजे के ऊपर शेख सादी की गुरुबाई लिखी हुई है, बनी आदम आजाए एक दीगरन। जितने भी बनी आदम हैं वो सब एक ही, आजाए एक दीगरन, एक दूसरे का उज्व हैं वो। और उनमें से जब किसी एक को दर्द होता है, किसी एक को तकलीफ होती है, अगर यकीरा बे दर्द आवरद रोजगार, अगर ज़माने की वजह से किसी एक उज़्व को तकलीफ़ होने लगे, दीगर उज़्व हारा न मानत करार, दीगर आज़ा को परेशानी होती है, वो चैन से नहीं बैठते हैं, सुकून से नहीं बैठते हैं। यानी अगर इंसानियत के किसी गोशे में, किसी हिस्से में किसी को तकलीफ़ पहुंच रही है, तो ये नहीं सोचना चाहिए उनका मामला है, ये उनकी जहमत है, ये उनकी परेशानी है। नहीं, पूरे जिस्म को बेचैन हो जाना चाहिए, पूरी इंसानियत को बेकरार हो जाना चाहिए। सोचें, आप अंदाजा लगाएं कि इंसानियत को एक पैगर बनाया, एक जान बनाया। अब आप अंदाजा लगाइए, जो पैगंबर ने फरमाया है कि ये एक जिस्म है, जब एक जिस्म के किसी हिस्से को जहमत होती है, ये नहीं हो सकता कि अगर कांटा पैर में चुभे तो आंख ये कहे हमसे क्या मतलब। कांटा पैन आजा को छोड़िए, जो एक दूसरे के बजाहिर दुश्मन हैं, इन्हीं आजा के अंदर एक दूसरे के मुखालिफ भी हैं, दुश्मन भी हैं बजाहिर। चला, जैसे ही जरा सी इधर से इधर जबान हुई और दांत ने हमला किया, और दांत ने हमला किया, जान निकल गई। देखते हैं ना, कभी भी अगर खुदा ना खास्ता ऐसा मौका आ जाए, हल्की सी जबान के ऊपर जर्ब लगे, जख्म पहुंचे, दांतों के दरमियान आए, एक इंसान तिलमिला जाता है तकलीफ से, बेचैन हो जाता है। ये जबान है जो मुसलसल जख्म खाया करती है, किससे, दांतों से। तो अब होना क्या चाहिए, अगर इसे जख्म खा रही है तो अगर दांतों को तकलीफ हो तो जबान को खुशी होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। अगर दांतों को जहमत हो, तकलीफ हो, तो जबान को खुश होना चाहिए। मगर कभी ऐसा नहीं होता है कि दांतों को तकलीफ हो और जबान चैन से रह जाए। अगर जरा सा कोई जर्रा हमारे दांतों में फंस जाए,
بے چینی ہونے لگے تو زبان چین سے نہیں بیٹھتی ہے، مسلسل کوشش کرتی ہے کہ اس ذرے کو نکال دیا جائے۔ جب تک وہ ذرہ نکل نہیں جاتا ہے، زبان کو سکون نہیں ملتا ہے، وہ چین سے نہیں بیٹھتی ہے، مسلسل نکالنے کی کوشش کرتی ہے۔ جی چاہتا ہے زبان سے کہوں، ارے تمہیں کیا پریشانی ہے، تمہیں تو آج خوش ہونا چاہیے کہ تمہارے دشمن پر حملہ ہو رہا ہے، تمہیں تو خوش ہونا چاہیے کہ تمہارے مخالف پر حملہ ہو رہا ہے۔ بھائی ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، اگر ہم پر وقت پڑا، کسی نے ساتھ نہیں دیا، ہم تل ملا کے رہ جاتے ہیں، کبھی تمہارا وقت آئے گا، آج تم خوش ہو رہے ہو، کل ہم خوش ہوں گے۔ اور دشمن اسی سے فائدہ اٹھاتا ہے، کبھی ان پر ظلم کرتا ہے، کبھی ان پر ظلم کرتا ہے، جب ان پر ظلم ہوتا ہے تو یہ خاموش ہوتے ہیں، جب ان پر ظلم ہوتا ہے تو وہ خاموش ہوتے ہیں۔ انہیں بیچاروں کو یہی نہیں پتا کہ اگر ہم خاموش رہیں گے تو ایسا نہیں ہے کہ ظلم انہیں پر ہوگا، کل ہماری نوبت بھی آئے گی، کل ہم پر بھی ظلم ہوگا۔ لہذا ظلم چاہے جہاں ہو، فریاد سب کو کرنا چاہیے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ تو عزیزان گرامی، زبان کوشش کرتی ہے، دانتوں میں جو بھی زحمت ہے، پریشانی ہے، جو چیز پھنس گئی ہے، اسے نکال دیا جائے۔ جی چاہتا ہے کہ زبان سے کہوں، کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ ارے اچھا ہے یہ دانت نکل جائیں، جو تم کو تکلیف ہوتی ہے، تم پر حملہ ہوتا ہے، تمہیں زخم لگایا جاتا ہے، اس سے نجات مل جائے گی، یہ دانت نکل جائیں گے، تم سکون سے رہنے لگو گی۔ زبان جواب دے گی، نہیں بات یہ نہیں ہے کہ مجھے سکون مل جائے گا، اگر یہ دانت نکل جائیں گے، انہیں تکلیف ہوگی، تو فقط دانت نہیں نکلیں گے بلکہ اسی کے ساتھ ساتھ جو غذا بدن میں پہنچنا چاہیے وہ غذا نہیں پہنچ پائے گی، جسم ضعیف ہو جائے گا، جسم ضعیف ہوگا، انسان موت کی طرف قدم آگے بڑھانے لگے گا، فنا نزدیک ہو جائے گی۔ تو ہمیں یہ دانتوں کو باقی رہنا چاہیے تاکہ وجود باقی رہ سکے۔ بس عزیزان گرامی، جب اصل وجود کا مرحلہ آتا ہے تو پھر یہ نہیں دیکھا جاتا کہ جس کی ہم مدد کر رہے ہیں وہ ہمارا ہے یا غیر ہے، وہ اپنا ہے یا پرایا ہے، دوست ہے یا دشمن ہے، اصل وجود کے لیے مدد کی جاتی ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ جب اصل وجود کی بات آ جائے پھر یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ اپنا ہے یا غیر ہے، وہاں پر مدد کی جاتی ہے۔ بس ایک بہت بڑا تاریخی مسئلہ حل ہو جاتا ہے کہ کبھی کبھی لوگ سوال کرتے ہیں، کبھی کبھی یہ ذہن میں آتا ہے کہ ارے مولا نے فلاں کی مدد کیوں کی تھی، ان کی مدد کیوں کی تھی، وہ تو خود ہی کہہ رہے تھے اگر علی نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو گئے ہوتے، وہ تو خود ہی کہہ رہے تھے اگر علی نہ ہوتے ہم ہلاک ہو گئے ہوتے۔ مولا اگر آپ مدد نہ کریں گے یہ بچ نہ پائیں گے، آپ مدد نہ کیجئے تاکہ قصہ ختم ہو جائے۔ مولا آواز دیں گے، ارے ان کی مدد نہیں کر رہا ہوں، میں اسلام کا تحفظ کر رہا ہوں۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ یہ ان کی مدد نہیں، کبھی کبھی تصور ہوتا ہے اور طرفینی ہوتا ہے، دو طرفہ تصور ہوتا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں تعلقات بڑے اچھے تھے، تعلقات بڑے اچھے تھے، اگر تعلقات اچھے نہ ہوتے تو مشورے کیوں دیتے جا کے، یہ جو آپ بلا وجہ آپ لوگ لڑ رہے ہیں، بلا وجہ آپ پریشان ہو رہے ہیں، ان کے تعلقات تو بہت اچھے تھے، وہ مشورے دیا کرتے تھے، وہ مدد کیا کرتے تھے جا کے۔ اور کبھی کبھی ہمارے یہاں بھی بے چینی ہوتی ہے کہ مولا کو پڑی کیا تھی وہاں جانے کی، سمجھ میں نہیں آتا۔ کبھی کبھی مومنین جو ہیں وہ اظہار کرتے ہیں، باقی باتیں تو صحیح ہیں، مولا ہیں بہرحال، مگر یہ سمجھ میں نہیں آتا۔ یعنی ہم یہ چاہتے ہیں کہ مولا ہم کو پہلے سمجھا دیں، مطمئن کر دیں، یہ سمجھ میں نہیں آتا یہ مشورے دینے کیوں گئے تھے، کیا ضرورت تھی، وہ ختم ہو گئے ہوتے تو دونوں طرف سے غلط فہمیاں پائے جا کروں تو پورا وجود خطرے میں پڑ جائے گا۔ جیسے زبان کے دشمن دانت ہوتے ہیں مگر جب وقت پڑتا ہے تو زبان مدد کرتی ہے۔ محمد و آل محمد۔ لہذا دین اسلام یہ کہتا ہے کہ ایک دوسرے کی مدد کرو، ایک دوسرے کی مدد کرو جس حد تک ہو سکے، جیسے ممکن ہو سکے، جیسے ممکن ہو سکے۔ روایت کہتی ہے
کہ اگر کسی انسان کے پاس کوئی ضرورت مند آئے، کوئی حاجت مند آئے، اس کی کوئی مشکل ہے، کوئی پریشانی ہے، اور وہ حل کر سکتا ہو، وہ حل کر سکتا ہو، من عندہ او من غیرہ، اپنے پاس سے حل کر سکتا ہو یا اپنے حالات نہیں ہیں، من غیرہ دوسرے سے کرا سکتا ہے، ضروری نہیں کہ ہمارے ہی حالات ایسے ہوں، ضروری نہیں کہ ہمارے پاس امکانات ہوں، کسی دوسرے سے کرا سکتے ہیں، اس کے باوجود بھی اگر کوئی مشکل کو حل نہ کرے تو صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی حل کرا سکتا ہے اور اس کے بعد حل نہ کرائے تو اسے روز قیامت اس عالم میں لایا جائے گا کہ اس کا چہرہ سیاہ ہوگا، چہرہ سیاہ ہوگا، ہاتھ بندھے ہوں گے اور پروردگار عالم اس کی طرف نظر نہیں کرے گا، انتہائی سخت صورتحال ہے۔ کیوں، کیا کیا؟ مرد مومن تمہارے پاس آیا تھا، ایک انسان تمہارے پاس آیا تھا، ایک ضرورت مند تمہارے پاس آیا تھا، تم مشکل حل کر سکتے تھے، اس کی تم نے حل نہیں کی، کوشش نہیں کی، من عندہ اپنے پاس سے، تمہارے حالات ہیں، تم مدد کر سکتے ہو کرو، تمہارے حالات نہیں ہیں کہیں اور سے کرا دو، اگر ممکن ہے تمہارے لیے تو کوشش کرنا چاہیے۔ عزیزان گرامی، روایتیں کہتی ہیں کہ اگر ضرورت مند آئے اور انسان مشکل حل کر سکتا ہو تو کوشش کرنا چاہیے، حل کرنا چاہیے۔ اگر ہم کسی کی مشکل حل کر رہے ہیں تو اللہ ہماری مشکلات کو آسان کرے گا، ہماری ضرورتوں کو برطرف کرے گا۔ ہم کیا سوچتے ہیں کہ یہ پیسے ہمارے ہیں، کچھ پیسے ہمارے پاس رکھے ہوئے ہیں، اگر ہم دے دیں گے کسی کو ضرورت مند کو تو ہم کیا کریں گے؟ بھئی ہم نے اس لیے رکھے ہیں کہ ہمارے کام آئے، وہ بیچارہ آج مشکل میں ہے، ہم نے اس کی مشکل آسان کر دی، اس کو پیسے دے دیے، کل ہمارے سر پہ مشکل آ گئی تو ہم کہاں سے حل کریں گے؟ لہذا ہم اپنے لیے، اپنے تحفظ کے لیے، اپنے بچانے کے لیے ضرورت مند کو نہیں دیتے ہیں، مشکل حل کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں۔ مگر روایت کہتی ہے کہ جو کسی بندے مومن کی مشکل کو حل کرتا ہے اللہ اس کی مشکلوں کو حل کرتا ہے، جو دوسروں کی مشکل آسان کرتا ہے اللہ اس کی مشکلوں کو آسان کرتا ہے۔ اور جانتے ہیں کہ جب اللہ مشکلیں آسان کرتا ہے تو کتنی آسانی سے حل ہو جایا کرتی ہیں۔ حقیقت یہ ہے، حقیقت یہ ہے کہ اگر انسان یہ طریقہ اپنا لے، اسے اختیار کر لے، اسے اختیار کر لے تو پھر زحمت ہی نہیں ہوگی۔ نامعلوم کتنی زحمتیں ہیں جو صرف اس لیے ہم پر نہیں آتی ہیں کہ ہم دوسروں کی مشکلوں کو آسان کرتے ہیں، ہم دوسروں کی مشکلوں کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ روایتیں کہتی ہیں کہ من اصبح ولم یحتم بامور المسلمین فلیس بمسلم فلیس منہم، جو انسان یہ سنے، اس عالم میں صبح کرے کہ اسے مسلمانوں کے حالات کی پرواہ نہ ہو، وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ من سمع رجلن، جو سنے کہ یا للمسلمین کی آواز بلند کر رہا ہے، فلم یجب، جواب نہ دے، فلیس مسلم، فلیس بمسلم، وہ مسلمان نہیں ہے۔ سوچئے آپ، اندازہ لگائیے کہ کوئی شرط نہیں کی ہے پیغمبر نے، معصومین نے، کہ کہاں کا مسلمان ہو، رشتہ دار ہو، اپنا ہو، گاؤں کا ہو، عزیز ہو، کون ہو، کوئی قید نہیں ہے۔ جو کسی مسلمان کی آواز سنے، فریاد سنے اور اس کے بعد جواب نہ دے، فلیس بمسلم، وہ مسلمان نہیں ہے۔ ہم بڑے اطمینان سے، آج کل تو پریشانی یہ بھی ہو گئی ہے کہ ہمیں یہ ڈوز دی جاتی ہے کہ ارے کیا ہوا، ہم تو مسلمان ہیں ہی کہاں، ہم تو مومن ہیں، ہم مسلمان ہیں ہی کہاں، ہم تو مومن ہیں۔ بھائی سوال یہ ہے کہ اگر مسلمان ہی نہ ہوں گے تو مومن کہاں سے ہوں گے؟ سوچنے کا مقام ہے کہ نہیں ہے؟ ہم خوش ہو جاتے ہیں، ہم مطمئن ہو جاتے ہیں، ہم سے کیا مطلب، وہ مسلمانوں کا معاملہ ہے، مسلمانوں کا معاملہ کیا ہم سے کچھ الگ ہے؟ اگر ہم مسلمان ہی نہیں ہیں تو مومن کہاں سے ہو گئے؟ پہلا زینہ ہے اسلام، اگر اسلام ہے تو ایمان ہے، اگر اسلام ہی نہیں ہے تو ایمان کہاں سے آئے گا؟ اپنے جوانوں کے لیے عرض کروں کہ اگر کوئی انسان انٹر پاس کرنا چاہتا ہے تو ہائی اسکول ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ہائی اسکول ہوگا تو انٹر کر سکے گا۔ یہ کوئی آپ نے سنا آج تک کہ کسی نے گریجویشن کر لیا ہو بغیر انٹر کے؟ جی ہو سکتا ہے، نہیں شرط، ایک صلوات پڑھے محمد والے،
ایک اور سلوات پڑھیں چوری وہ چوری والی تو یہ ممکن ہی نہیں ہے. جو بنیادی شرط ہے وہ پہلے پورا ہونا چاہیے. تو اسلام ہوگا تو ایمان ہوگا. تو اس خیال میں نہ رہیے گا کوئی لاکھ سمجھائے کہ ہم تو مومن ہیں. نہیں, فلیس بے مسلم مسلمان ہی نہیں ہے تو مومن کہاں سے ہوگا. تو عزیزان گرامی, جب بھی کوئی ایسی ضرورت آئے, جب بھی کوئی ایسا مسئلہ سامنے آئے, کسی کی مشکل ہو اسے حل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. اور پیغمبر کی حدیث یاد رکھنا چاہیے کہ ایک پیکر کے مانند ہیں, ایک بدن کے مانند ہیں. اگر ایک زحمت میں ہے تو دوسرے کو حل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے, اپنے پاس سے ممکن ہو تو اپنے پاس سے. اور یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اگر ہمارے پاس نہیں رہ جائے گا تو ہم کیا کریں گے. یہ نہیں سوچنا چاہیے اگر اللہ پر ایمان ہے. اس لیے کہ اللہ وعدہ کر رہا ہے, تم میرے بندوں کی مشکل حل کرو, میں تمہاری مشکلیں آسان کروں گا, تمہیں مشکلوں سے نجات میں دوں گا. عالم اسلام کے ایک بہت ہی مشہور و معروف مفکر ہیں, دانشمند ہیں, واقدی. وہ اپنا واقعہ لکھتے ہیں کہ ہم تین دوست تھے اور تینوں بالکل ایک سمجھے جاتے تھے. ہوتا نا, ایک دو, ایک جان اور دو پیکر, یہ ایک چنے کی دو دال کہا جاتا ہے, بالکل ایک جیسے. وہ تین تھے بجائے دو کے, کہ ہم تین دوست تھے ایک سمجھے جاتے تھے. ماہ رمضان چل رہا تھا, گھر میں اہلیہ نے کہا کہ عید آنے والی ہے, کوئی سامان ہے نہیں, کپڑے ہیں نہیں. بہرحال ہم کپڑے نہ بنائیں, ہم نئے کپڑے نہ پہنے, لیکن بچوں کو تو ہونا چاہیے نا. عید کے لیے جائیں گے, باہر نکلیں گے, اگر بچوں کے کپڑے اچھے نہیں ہوں گے, نئے کپڑے نہیں ہوں گے تو بچوں پہ کیا گزرے گی, بچے کیا سوچیں, کوئی انتظام کیجئے آپ. دیکھیے آج کل کی سمجھدار جو اہلیائیں ہوتی ہیں ان کا طریقہ یہی ہے. وہ کہتی ہیں اچھا ہم تو نہیں بنائیں گے کپڑے اپنے, چلیے ہم تو پرانے ہی پہن لیں گے. پہلی کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ ہمارا سوٹ ہی بننا چاہیے. پہلے تو خالی عید پہ اور پارٹیوں بنا کرتا تھا, ولیمے میں بنا کرتا تھا, اب تو سوئم چالیسویں کے واسطے بننے لگے ہیں. یہ تو ہم سوئم میں پہن کے گئے تھے, اب چالیسویں کے واسطے ایک الگ چاہیے. بہرحال لیکن جو سمجھدار ہوتی ہیں, چلیے ہم تو پرانا ہی پہن لیں گے, کیا بچوں کو بھی پرانے کپڑوں میں لے جائیں. اب انسان بلیک میلنگ ہوتی ہے انسان کی, کیا کرے بیچارہ, بچوں کا معاملہ ہے, عزت کا معاملہ ہے, کیسے باپ ہیں. تو وہ کہتے ہیں, واقدی کہتے ہیں کہ میری اہلیہ نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم پرانے پہن لیں گے, مگر عید آ رہی ہے, بچوں کے لیے تو کوئی انتظام ہونا چاہیے, کوئی انتظام کرو. وہ کہتے ہیں ہم ان تین دوستوں میں ایک سید تھے, ہاشمی تھے, میں نے ان کو خط لکھ کر بھیجا, ان سے کہا کہ میرے حالات ٹھیک نہیں ہے, عید آ رہی ہے اور عید کے لیے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے, اگر تمہارے پاس کچھ ہوں تو بھیج دو. ان کے پاس خط پہنچا, انہوں نے ایک تھیلی میں جو کچھ ان کے پاس تھا بھیج دی تھیلی رکھ کر, اور ساتھ میں پرچہ بھیجا کہ اس میں 1000 درہم ہیں, تم استعمال کر لو. کہتے ہیں وہ میں نے تھیلی لی, میرے ہاتھ میں پہنچی, میں نے ابھی تھیلی کھولی بھی نہیں تھی, خالی پرچہ پڑھا کہ اس میں 1000 درہم ہیں, کہ میرے جو تیسرے دوست تھے ان کا پیغام آ گیا, وہ خود آ گئے اور آنے کے بعد کہا کہ عید آ رہی ہے, حالات اچھے نہیں ہیں, اگر کچھ ہو تو ہمیں دے دو. جی کچھ ہو تو ہمیں دے دو. وہ کہتے ہیں میں نے وہ تھیلی جوں کی تیوں اٹھا کر انہی کو دے دی, ان کے حوالے کر دی. ہمت چاہیے, حوصلہ چاہیے انسان کے. ہم قرض مانگ کے لائیں, ہمارے نہیں ہیں. کیا کہتے ہم ہوتے, کیا کہتے ہم, تو بڑی مشکل سے لے کر آئے ہیں, ایک آپ چلے آئے مانگنے کے لیے. وہ کہتے ہیں میں نے ویسے ہی بغیر کھولے ہوئے, بغیر دیکھے ہوئے وہ تھیلی ان کے حوالے کر دی, میرے دوست چلے گئے. اب مشکل سے پیسے کا انتظام ہوا تھا, عید منانے کا چانس ہوا تھا کہ شاید عید منائی جا سکے, بیوی کی فرمائش کے اوپر پیسے فراہم ہو گئے تھے, لیکن وہ دے دیے دوست کو. اب کس منہ سے بیوی کے پاس جائیں, کس منہ سے بیوی کے پاس جائیں. اس لیے پیسے نہیں ہیں, چلیے بھائی ایک مجبوری ہے, لیکن پیسے آ گئے تھے, مل گئے تھے, وہ دوسرے کے حوالے کر دیے, یہ اس سے بڑا جرم ہے خاتون کی نگاہ میں. کس منہ سے جائیں بیوی کے پاس. کہتے ہیں میں باہر نکل گیا ٹہلنے کے لیے, تو اتنی دیر میں جب تھوڑی دیر چلا تو میں نے دیکھا کہ وہ سید ہاشمی جو میرے دوست تھے وہ ٹہل رہے ہیں, وہ وہاں پر تھے, میں ان کے پاس گیا.
اور جانے کے بعد میں نے دیکھا کہ ان کے ہاتھ میں وہی تھیلی ہے. میں پہچان گیا کہ یہ وہی تھیلی ہے. میں نے پوچھا کہ یہ ماجرا کیا ہے, یہ تو میں نے فلاں کو دی تھی, یہ آپ کے پاس کیسے پہنچ گئی؟ یہ تھیلی تو میں نے آپ کو دی تھی, ان کو دی تھی, یہ آپ کے پاس کہاں سے پہنچ گئی؟ انہوں نے کہا جب تمہارا خط آیا کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے عید کے لیے, تو جو کچھ میرے پاس تھا میں تم کو بھیج دیا, اب میں خالی ہاتھ ہو گیا. تو میں تو تمہارے حالات تو جانتا تھا کہ تمہارے پاس تو کچھ ہے نہیں. میں نے اپنے اس دوست کو لکھا, اس سے کہلایا کہ بھائی کچھ ہو تو میرے لیے انتظام کر دو. وہ بیچارہ بھی خالی, مجھے نہیں پتا کہ یہ کہاں سے آئی ہے, اس نے تھیلی بھجوا دی, کہا تو وہی تھیلی ہے. کہا تم سے یہ کیسے پہنچی؟ کہا اس کے پاس میں نے کہلایا تھا, اب مجھے نہیں پتا کہ اس نے کہاں سے بھیجی ہے. انہوں نے کہا, یہ واقعی نے کہا کہ یہ تو میں نے ان کے پاس بھجوائی تھی. جب ہاشمی کا پیغام ان کے پاس پہنچا, وہ ان کے پاس آئے اور ان کے تھیلی لے کر گئے, اور اپنے پاس رکھنے کے بجائے, اپنی ضرورت پوری کرنے کے بجائے انہوں نے ہاشمی کو بھجوا دیا. انہوں نے کہا اس کا مطلب یہ ہوا کہ میری ہی رقم پلٹ کر میرے ہی پاس واپس آ گئی ہے. تو ہم تینوں کا حال ایک ہی ہے, تو کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ اس رقم کو برابر سے بانٹ لیا, تینوں عید منا لیں, صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اس سے بہتر صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. عزیزان گرامی, یہ ہے طریقہ, یہ ہے اسلامی تعلیمات کہ اگر ہم حل کر سکتے ہوں تو حل کرنے کی کوشش کریں. یہ نہ گھبرائیں, پریشان نہ ہوں کہ ہمارا کیا ہوگا, ہمارے حالات کیسے بسر ہوں گے, ہماری زندگی کیسے بسر ہوگی. میں عرض کر رہا تھا کہ من عند ہی او من غیرے, اپنے پاس سے یا دوسرے کے ذریعے سے. ان کے پاس نہیں تھے, اپنے دوست کو لکھا, ان کے پاس نہیں تھے, اپنے دوست سے کہا, ان کے انہوں نے کوشش کی اور اپنے دوست کے لیے فراہم کرنے کی کوشش کی. یاد رکھیے گا, یہ کوئی ضروری نہیں ہے, یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ پیسے کے ذریعے ہی خرچ کیا جائے, پیسے کے ذریعے ہی مشکل آسان کی جائے, بلکہ جیسے بھی ہو سکتا ہو. اگر ہمارے پاس دولت نہیں ہے, سرمایہ نہیں ہے, تعلقات ہیں, ہم سفارش کر سکتے ہیں. تعلقات ہمارے پاس, منصب نہیں ہے, عہدہ نہیں ہے, کوئی امکانات نہیں ہے, مگر کم از کم ہم ایسے لوگوں کو جانتے ہیں کہ جو مشکل آسان کر سکتے ہیں, وہاں تک ان کو پہنچا دیں, ان تک لے کر چلے جائیں. خود نہیں جا سکتے ہیں, کم سے کم بتا دیں فلاں جگہ سے مشکل آسان ہو سکتی ہے. اتنا بھی نہیں کر سکتے ہیں, کم سے کم حوصلہ بنا دے, ان کی ہمت افزائی کرے, ان کی ڈھارس بندھائیں. اتنا کام بھی اگر ہم کر دیتے ہیں تو اسلام آواز دیتا ہے, تم نے کسی مومن کو کی مشکل کو حل کرنے کی کوشش کی ہے, ہم تمہیں اس کا بہترین اجر دینے والے ہیں, ہم تمہیں اس کا بہترین اجر دینے والے ہیں. عزیزان گرامی, ضروری نہیں ہے کہ پیسہ خرچ کیا جائے. اور ہمارے معاشرے میں تو عجیب و غریب صورتحال ہے, ہم اگر پیسہ خرچ کرتے بھی ہیں, کسی غریب کی مدد بھی کرتے ہیں, کبھی خیال بھی آتا ہے تو ہمارے یہاں فنڈ معین ہیں, صدقے کا پیسہ ہے وہ ہم دے دیں گے, سہم امام سہم سادات کا پیسہ ہے وہ ہم دے دیں گے. کار خیر بھی اگر ہم کرنا چاہتے ہیں تو ہماری صورتحال عجیب ہے, مسجد بن رہی ہے, امام باڑہ بن رہا ہے, آپ سے تعاون کی درخواست ہے, بھائی کچھ مدد کیجئے آپ, اب فوراً مسئلے پوچھنا شروع ہو جاتے ہیں, جناب وہ فلاں جگہ مسجد بن رہی ہے, ہم مدد کرنا چاہتے ہیں. بھائی کار خیر ہے, بالکل کیجئے مدد آپ جا کے. نہیں, سوال یہ پوچھنا ہے کہ سہم امام دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے, مسئلہ یہ پوچھنا ہے کہ سہم امام وہاں پر دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے. ہم نے کہا آپ دے تو سکتے ہیں مگر ثواب آپ کو نہیں ملے گا. پھر بھائی آپ دے دیے, پیسہ اگر آپ کا ہوگا تو ثواب آپ کو ملے گا, یہ رقم آپ کی تھوڑی ہے, یہ رقم آپ کی نہیں ہے. اگر آپ خرچ کریں گے تو ثواب آپ کو ملے گا, جب ہمارا مال ہے ہی نہیں. جی حلوائی کی دکان پہ دادا کا فاتحہ, یہ کیسے ہوگا؟ رقم ہماری نہیں, ہم دینا چاہتے ہیں, سہم امام ہے, امام کا مال ہے, وہ وہاں آپ کون ہوتے ہیں دینے والے؟ یہ ایک چیک کو دو مرتبہ کیش کرانے کی کوشش ہے, دو دو مرتبہ دوہرا ثواب مل جائے. حضور یہ ہو جائے گا نہیں ہو جائے گا؟ بھائی سہم امام ہے, اگر خرچ کرنا ہے آپ کو, ثواب حاصل کرنا ہے, اپنی رقم خرچ کیجئے آپ. کوئی غریب آ گیا, سہم سادات سے دے دیا, سہم سادات نہیں ہے, صدقہ نکال کے دے دیا. جی تو صدقہ تو ہے ہی غریب کا حق,
صدقہ آپ کا کہاں ہے؟ صدقہ تو غریب کا حق ہے، وہ اگر آپ نے دے دیا کون سا کمال کیا؟ بات تو یہ ہے کہ اپنی جیب سے ہے، عجیب کیفیت ہے، دیکھیں کتنا فرق ہے ہماری زندگی میں اور معصومین کی زندگی میں۔ میں نے عرض کیا نا کہ یہ سیرت کے واقعات بیان ہونا چاہیے تاکہ ہم ان پر عمل کر سکیں، عمل پیرا ہو سکیں اور ہماری زندگی بھی کامیاب ہونے لگتا ہے تو فوراً یاد آتا ہے صدقہ نکالنا۔ جو نکال رہا ہوتا ہے وہ بھی بڑی نزاکت سے اسے تھامتا ہے، بڑی چٹکی سے پکڑتا ہے اس پیسے کو، اور جو جا رہا ہوتا ہے وہ بھی بہت ہی تبرکن، بس بہت ہی برائے نام اس میں ہاتھ لگاتا ہے، نہ معلوم کیا پریشانی ہے، کیا زحمت ہے، اگر اسے ٹھیک سے پکڑ لیا جائے گا، یہ جو رخصت ہو رہا ہے وہ اسے صحیح سے ہاتھ لگا دے گا کیا ہو جائے گا۔ شاید خطرہ یہ رہتا ہے کہ جتنی پریشانیاں ہیں، بلائیں ہیں، وہ سب اس پیسے میں آ گئیں، اب اگر ہم نے ٹچ کر دیا یہ فوراً منتقل ہو جائیں گی ہماری طرف، ہے کہ نہیں؟ ہم ہاتھ نہیں لگا ٹھیک سے اس کو، برائے نام اس کو مس کرتے جی، بعد میں ہاتھ بھی دھوتے ہیں، صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ تو جو رقم صدقے کے طور پر نکالی جا رہی ہے ہماری نظر میں کتنی حقیر ہے، جو رقم صدقے کے طور پر ادا کی جا رہی ہے ہماری نظر میں کتنی حقیر ہے کہ ہم ہاتھ لگانا بھی پسند نہیں کرتے، گوارا نہیں کرتے۔ کیا کہنا معصومین کی سیرت کا، کیا کہنا معصومین کے طرز عمل کا، اگر انہوں نے ہمارے سامنے پیش نہ کیا ہوتا تو یقیناً ہم جہالت کی وادیوں میں رہے ہوتے آج تک۔ ساتھ ہمارے چوتھے امام، امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام، جب کسی سائل کو، فقیر کو صدقہ دیا کرتے تھے، رقم دیا کرتے تھے، تو اس رقم کا بوسہ لیا کرتے تھے، اس رقم کو چومتے تھے۔ ہمارا طریقہ کیا ہے اور معصوم کا عمل کیا ہے؟ اس رقم کا بوسہ دیا کرتے تھے، چوما کرتے تھے اس کو، کہتے تھے کیا کہنا تیری قسمت کا، کیا کہنا تیری قسمت کا، اس سکے کی قسمت کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ فرماتے تھے یہ سکہ وہ ہے جو سائل کے ہاتھ میں پہنچنے سے پہلے خدا کے ہاتھ میں پہنچتا ہے، یہ سکہ وہ ہے جو سائل کے ہاتھ میں بعد میں پہنچتا ہے، محتاج کے ہاتھ میں بعد میں پہنچتا ہے، خدا کے ہاتھ میں پہلے پہنچتا ہے۔ جو رقم، جو سکہ، جو نوٹ خدا کے ہاتھ میں پہنچنے والا ہو وہ اس لائق ہے کہ ہم اس کو ایسے چھو لیں خالی؟ نہیں، بوسہ لیا کرتے تھے امام۔ اگر کوئی سائل آ گیا ہم دینا چاہتے ہیں تو ہم شان دکھاتے ہیں، ہزار نخرے دکھاتے ہیں، ہزار احسان جتاتے ہیں، مگر معصومین کا طریقہ کار یہ ہے، وہ فرماتے تھے کہ ہم جب کسی کو دے دیتے ہیں کچھ، ہمارا طریقہ، سماج کا طریقہ یہ ہے کہ اگر ہم کسی کی مدد کرتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے احسان کیا، جس کی مدد کر رہے ہیں اس کو ممنون ہونا چاہیے، ہمارا شکر گزار ہونا چاہیے کہ ہم نے اس کی مدد کر دی۔ جب ائمہ کے سامنے کوئی سائل آتا تھا اور کوئی مدد کرتے تھے تو فرماتے تھے کہ ہم تیرے شکر گزار ہیں، ہم تیرے شکر گزار ہیں کہ تو نے مجھے زحمت سے بچا لیا، تو نے ہمیں زحمت سے بچا لیا کہ یہ مال، یہ بوجھ جو ہم وہاں تک لے جانے والے تھے تم نے پہنچا دیا ہمارے بجائے، خدا کی بارگاہ تک تم نے پہنچا دیا، ہم شکر گزار ہیں، ہم احسان کر کے سمجھتے ہیں، ہم دے کر سمجھتے ہیں کہ ہم نے احسان کیا۔ معصوم فرماتے ہیں ہم تمہارے شکر گزار ہیں، ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ بس عزیزان گرامی، پیسے سے مدد کرنا چاہیے۔ میں نے عرض کیا کہ اگر پیسے نہیں بھی ہیں، ہماری حالت ایسی نہیں ہے، ہم اس لائق نہیں ہیں کہ مدد کر سکیں، تب بھی رد نہیں کرنا چاہیے، ٹھکرانا نہیں چاہیے، نہیں، کوشش کرنا چاہیے کہ بندے مومن کی، اپنے بھائی کی، ایک ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کر سکے۔ کیسے پورا کریں؟ اپنے پاس سے ہو سکے تو اپنے پاس سے کریں، کسی دوسرے کے ہاں جا کے ہو سکے وہاں سے کرائیں، جو بھی جیسے بھی ہو سکے، جیسے ممکن ہو۔
روایت کہتی ہے صادق علیہ محمد امام جعفر صادق علیہ السلام کے شاگرد ہیں، ایک صحابی ہیں، کچھ عرصے کے بعد امام سے ملاقات ہوئی، امام نے پوچھا بہت دن سے دکھائی نہیں دیے کہاں تھے، اس نے عرض کی مولا فرزند رسول حج کے لیے گیا تھا، امام نے پوچھا کہ یہ حج کے لیے تم گئے تھے، میں تم کو معلوم ہے کہ تم نے کتنا ثواب کمایا، تم حج کے لیے گئے تھے تمہیں معلوم ہے تم نے کتنا ثواب کمایا، اس نے ہاتھوں کو جوڑا فرزند رسول اگر آپ نہ بتائیں گے تو ہمیں کہاں سے معلوم ہوگا، اگر آپ نہ بتائیں گے تو ہمیں کہاں سے معلوم ہوگا۔ دیکھیے یہ بھی فرق ہے آج کے سماج میں اور اس دور کے سماج میں، آج کے حالات کیا ہیں اس دور کے حالات کیا ہیں، وہاں امام پوچھ رہے ہیں تمہیں معلوم ہے، وہ ہاتھوں کو جوڑ کہتا ہے فرزند رسول اگر آپ نہ بتائیں گے تو کہاں سے معلوم ہوگا۔ آج کے حالات یہ ہیں کہ کوئی خدمت میں پہنچتا ہے عالم کی اور اسے پوچھنا چاہتا ہے حضور میں نے ایسا کر دیا، یہ میری وضو صحیح ہے کہ نہیں، میری نماز صحیح ہے کہ نہیں ہے، جناب کے بولنے سے پہلے 10 آدمی بول پڑیں گے، ان کے بولنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی، اس سے پہلے 10 آدمی مسئلہ بیان کر دیں گے، نہیں وہ کہے گا ایسا نہیں نہیں ایسا ہے، وہ کہے گا ایسا ہے، آپس میں جھگڑا کرتے رہیں گے، عالم کی نوبت ہی نہیں آئے گی بولنے کی۔ جی جب عالم موجود ہے جس سے آپ پوچھ رہے ہیں اس کو موقع دیے، اسے بولنا چاہیے، اس سے پوچھنا چاہیے، اول تو آج کل کے حالات ایسے ہیں کہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، جس کا جو دل چاہے وہ کرتا رہے، وہ دین کے نام پہ کر رہا ہے کرتا رہے، کیا فرق پڑتا ہے۔ مگر اس نے کہا فرزند رسول اگر آپ نے بتائیں گے تو کیسے معلوم ہوگا، اس کے بعد امام نے بیان کرنا شروع کیا کتنا ثواب ملا، جب تم نے احرام باندھا، جب تم نے طواف کیا، جب تم نے رکن انجام دیے، جب تم نے سعی کی، جب تم یہاں گئے، ہر ہر قدم کا امام بیان کر رہے ہیں ثواب، ہزار ہزار نیکیاں تمہارے نام عمل میں لکھی گئیں، ہزار ہزار گناہ تمہارے معاف کر دیے گئے، ہزار ہزار درجے تمہارے بلند کر دیے گئے، مسلسل وہ ثواب بیان کرتے چلے جا رہے ہیں، مسلسل ثواب بیان کرتے چلے جا رہے ہیں، اسے تعجب ہو رہا ہے، وہ غور سے سن رہا ہے کہ میرا عمل اس لائق ہے کہ مجھے اتنا ثواب مل جائے۔ جب امام حج کا ثواب بیان فرما چکے، توجہ سماعت فرمائیں گے آپ، جس کے لیے میں نے آپ کو زحمت دی، جب امام حج کا یہ ثواب اجر بیان کر چکے تو امام نے فرمایا کہ میں تمہیں بتاؤں کہ بغیر حج کیے بھی تمہیں اتنا ثواب مل سکتا ہے، تمہیں بتاؤں، تو اگر فری میں ثواب مل رہا ہو تو کون نہ چاہے گا، جی فری میں مل رہا ہو تو کون نہ چاہے گا، فرزند رسول ضرور بتائیے، کہا بغیر حج کیے بھی تمہیں یہ ثواب مل سکتا ہے، تم اس اجر و ثواب کے مالک بن سکتے ہو، فرزند رسول وہ کیسے، کہا اگر کسی اپنے مومن بھائی کی ضرورت کو پورا کر دو تو پروردگار تمہیں ایک حج کا ثواب دے گا۔ پھر آپ نے فرمایا ایک حج نہیں، بے حجتن، ایک حج، ایک اور حج، صحابی کہتا ہے امام نے 10 مرتبہ فرمایا کہ تمہیں 10 حج کا ثواب ملے گا۔ عزیزان گرامی، حج مکہ مکرمہ جا کر، مدینہ جا کر، وہاں پہنچ کر عبادت انجام دینے کے بعد ثواب کما لینا، یہ حج ہے، اور یہیں بیٹھ کے بندہ مومن کی مدد کرنا، اس کا ثواب 10 حج کے برابر ہوا کرتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ شرط یہ ہے کہ تم پہچانو، تمہیں پتا ہو۔ بس عزیزان گرامی، اگر ہم کسی کی مدد کرتے ہیں، کسی کے کام آتے ہیں، کسی کو آگے بڑھاتے ہیں، اگر تم مدد نہیں کر سکتے، کوئی ضرورت مند، کوئی پریشان حال تمہارے پاس آیا ہے، تو روایتیں کہتی ہیں سلیقہ ہے، طریقہ ہے، اس کے چہرے پہ ہنسو نہیں، اس کا مذاق نہ اڑاؤ۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہاں اب پھنسے ہیں، بہت اپنے کو پتہ نہیں کیا سمجھتے تھے، بجائے اس کے کہ ہم حل کرنے کی کوشش کریں، ہم طنز کا موقع تلاش کرتے ہیں۔ روایتیں کہتی ہیں کچھ نہیں کر سکتے، اپنے مومن بھائی کے سامنے بیٹھ کے مسکرانے پر بھی تمہیں ہم ثواب دینے کو تیار، اس کو خوش کرو، اسے مطمئن کرو، اس کے دل میں خوشی پہنچانے کی کوشش کرو۔ اگر تم نے صرف اتنا کیا کہ مسکرا دیے، تو مسکرانے سے تمہارے مسکرانے کی تسلی اس کو ملے گی، ہم اس کے بدلے میں تمہیں اجر و ثواب دیں گے، اس کے بدلے میں اجر و ثواب تمہیں دیں گے ہم۔
हम मुस्कुराते हैं मगर वो दूसरे माना में मुस्कुराते हैं। किसी परेशान हाल को देखकर हम मुस्कुराते हैं मगर वो दूसरे माना में मुस्कुराते हैं। मगर मासूमीन फरमाते हैं, मर्द मोमिन को देखकर, परेशान हाल को देखकर, ज़रूरतमंद को देखकर तुम अगर मुस्कुरा दो उसके हंसी का, उसके दिल में खुशी पहुँचा दो, उसकी मुश्किल को आसान करो, खुशी होगी उसको। तवज्जो समात फरमाएंगे, हम समझते हैं कि अगर हमने किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत को पूरा कर दिया, उसे खुश कर दिया, तो हमने उसे पूरा किया है, उसे पूरा किया है। मासूम फरमाते हैं कि जो अपने किसी मोमिन भाई की ज़रूरत को पूरा करता है और इस तरीके से उसके दिल में खुशी भरता है, वो फ़कत मोमिन को खुश नहीं करता बल्कि वो रसूल खुदा को खुश करता है, वो रसूल खुदा को खुश करता है, वो अल्लाह को खुश करता है। सिलसिला मरातिब है, वो मौलाए कायनात को खुश करता है। एक रिवायत के मुताबिक उसमें इरशाद फरमाते हैं मासूम कि जब कोई बंदे मोमिन अपने मोमिन भाई की ज़रूरत को पूरा करता है तो खुशी इस मोमिन को बाद में होती है, पैगंबर को पहले होती है, पैगंबर को खुशी पहले होती है कि इसने मेरे उम्मती को खुश किया है, मेरे चाहने वाले को खुश किया है। और रिवायतें यहाँ तक कहती हैं कि अगर कोई इंसान कर सकता है ये काम, मुश्किल हल कर सकता है, मुश्किल आसान कर सकता है और हल ना करे, फला विलायत बैन हुआ बैन ना, तो हमारे और उसके दरमियान कोई विलायत नहीं है, वो मोमिन नहीं हो सकता है, वो मौलाई नहीं हो सकता है, वो हमारा चाहने वाला नहीं हो सकता है। हमारा चाहने वाला वही है जो ज़रूरतमंद की ज़रूरत को पूरा करने की कोशिश करे। बस अजीज़ान गिरामी, अगर इस आयात की रोशनी में और इन रिवायतों की रोशनी में अगर आप मरहूम व मग़फ़ूर की ज़िंदगी का मुतालिया करें तो आपको मुकम्मल तरीके से यही ज़िंदगी नज़र आएगी कि जहाँ तक मुमकिन हो सकता था वह मोमिनीन की मुश्किल को हल करने की कोशिश करते थे। अगर पैसे के ज़रिए मुमकिन है तो पैसे के ज़रिए, अगर अपने ताल्लुकात के ज़रिए, अपने रसूख के ज़रिए हल करने की कोशिश हो सकती थी तो उसको हल करते थे। ये नहीं कि ताल्लुकात बचा के रख लिए जाएं, कभी हमारे काम आ जाएंगे। बच्चे का एडमिशन होना है, हुजूर सिफारिश कर दीजिए। अब हम सोच रहे हैं कि हमें अपने बच्चे का भी एडमिशन कराना है, अगर हम इनके लिए सिफारिश कर देंगे तो हमारा क्या होगा, अगर हम इनके लिए सिफारिश कर देंगे हमारा क्या होगा। नहीं, अगर ताल्लुकात हैं, काम हो सकता है तो कोशिश करना चाहिए। मरहूम का मिजाज यही था कि चाहे हमारा भला हो या ना हो, हमें कुछ नसीब हो या ना हो, लेकिन हम जिसके काम आ सकते हों काम आ जाएं, कहीं से इत्तला मिल जाए, कहीं से मालूम हो जाए फना जहमत में है, वो दुश्वारी में है, इतना मिल जाए, पहुंचने की कोशिश करते थे, उसकी मुश्किल को हल करने की कोशिश करते थे। पैसे के ज़रिए मुमकिन हो तो पैसे के ज़रिए, ताल्लुकात के ज़रिए मुमकिन हो तो ताल्लुकात के ज़रिए, अगर कुछ ना हो सकता हो एक पर्चा लिख के दे दिया, जाओ फला के पास चले जाओ, वो तुम्हारी मुश्किल को हल कर देंगे, वो तुम्हारी कुछ मदद कर देंगे। यानी जैसे भी मुमकिन था, जैसे भी उनके लिए मैसर था, वो कोशिश करते थे कि लोगों की और मोमिनीन की मुश्किलात को आसान कर सके। हल्का बहुत वसी था, ताल्लुकात बहुत वसी थे, साहब जानते हैं, मुझसे बेहतर जानते हैं, ऐसे ऐसे लोगों से ताल्लुकात कि जिनसे लोग मिलने के लिए बरसों इंतज़ार करते हैं, वो ख़ुद उनके दरवाज़े पर हाज़िरी दिया करते थे, वो ख़ुद उनके चौखट पर हाज़िरी दिया करते थे, लेकिन अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपनी औलाद के लिए इतनी खुददारी भी थी कि कोई सवाल नहीं किया। यही वजह थी कि हमेशा इज्जत की ज़िंदगी गुजारी सियासत के उस मैदान में कि जहाँ सिवाय मफादात के और कुछ नहीं है, जहाँ मोल भाव होता है सीधे सीधे, जहाँ सौदा होता है, ज़मीर का सौदा होता है, ईमान का सौदा होता है, मफादात का सौदा होता है, इतनी बेदाग ज़िंदगी वहाँ पर भी ये खुददारी की अलामत थी अपने लिए। लेकिन अगर कोई मोमिन हो, कोई ज़रूरतमंद हो, कोई अपना भाई हो, कोई हो, उसके लिए एक लम्हे के लिए सोचते नहीं थे, फौरन ख़त लिखने को तैयार है, जाने को तैयार, क्यों, ताकि दूसरे का काम बन सके। रोशनी हॉस्टल में जो लड़के, जो तुल्लाब, जो नौजवान रहते थे, कोई रिश्तेदारी नहीं थी उनसे, कोई रिश्तेदारी नहीं थी, लेकिन आप हर एक से मिलें, उनसे मिलें, उनसे बात करें तो हर एक यही कहता हुआ नज़र आएगा
کہ ہمارے ساتھ اسی اس طریقے شفقت فرمایا کرتے تھے جیسے باپ اپنے بیٹے سے شفقت کرتا ہے، اسی طریقے سے آگے بڑھانے کی کوشش کرتے تھے، انہیں حوصلہ دیا کرتے تھے، انہیں راستے سمجھایا کرتے تھے، انہیں طریقے بتایا کرتے تھے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ جو آج کی مجلس برپا کی گئی ہے یہ اولاد کی طرف سے نہیں ہے، برسی کی مجلس اولاد کرتی ہے، کس کی طرف سے ہے؟ انہی لوگوں کی طرف سے، انہی نوجوانوں کی طرف سے، انہی افراد کی طرف سے جو فقط ان کے ساتھ رہے ہیں، انہوں نے ان سے سیکھا ہے، ان سے حاصل کیا ہے۔ ترقی کے زینے کیسے طے کیے جاتے ہیں، یہ انہی کی رہنمائی میں آگے بڑھیں۔ اور یہ بھی ان کا بھی کمال ہے کہ اپنے محسن کو بھولے نہیں، ان کا بھی کمال ہے کہ اپنے محسن کو بھولے نہیں ہیں، بے شمار یادیں ہیں اور بے شمار باتیں ہیں۔ واقعاً ان کی زندگی کو جتنا بیان کیا گیا ہے اس سے کہیں زیادہ پھیلی ہوئی ان کی زندگی، انتہائی صاف گو، انتہائی صاف گو۔ اور خاص طور سے کہا جاتا ہے کہ زبان بہت تلخ ہوتی تھی، تبصرے بہت تلخ ہوا کرتے تھے، تنقید کا پہلو ہوا کرتا تھا، وہ یقیناً یہ ہوا کرتا تھا مگر اسی مقام کے اوپر کہ جہاں کوئی نقص پایا جا رہا ہو، جہاں کوئی نااہل کسی جگہ پر پہنچنے کی کوشش کر رہا ہو، وہ صرف نااہل کو ٹوکتے تھے، اسی پر تبصرے کرتے تھے۔ لیکن جہاں ذرا سے بھی ذرا کمال پایا جاتا تھا اس کے سامنے انتہائی فروتنی کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے، اس کی عظمت کا، اس کی برتری کا۔ خاص طور سے علماء خاص طور طلاب علوم دینیہ اس طریقے سے احترام کرتے تھے طلاب علوم دینیہ کا کہ انسان سوائے شرمندگی کے پانی پانی ہو جائے، اس کے علاوہ کچھ اور نہیں بچتا تھا۔ مجھ جیسے ادنا طالب کے ساتھ اس طریقے سے پیش آیا کرتے تھے، ان الفاظ سے یاد کرتے تھے، میں بیان نہیں کر سکتا ہوں سوائے شرمندگی کے، میرے پاس کوئی اور الفاظ نہیں کہ مجھ کس طریقے سے حسن ظن فرما رہے ہیں کہ چاہے نہ جانتے ہوں، پہچان بھی نہ ہو، سمجھتے بھی نہ ہو، لیکن صرف اس لیے کہ یہ طالب علم ہیں، اس لیے کہ یہ دین کی راہ میں قدم آگے بڑھا رہے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی، ان کی تعظیم، ان کی عظمت، یہ کیا تھا، یہ کہاں سے سیکھا تھا؟ یہ دین اسلام کی تعلیمات تھیں، یہ سیرت اہل بیت تھی جو ہر لمحہ ان کے سامنے ہوا کرتی تھی، ہر قدم پر ان کے سامنے ہوا کرتی تھی۔ بس عزیزان گرامی، اسلام یہی کہ آواز دے رہا ہے، تم دوسروں کا خیال رکھو، تم دوسروں کی ضرورتوں کو پورا کرو۔ عزیزان گرامی، دیکھیے اسلام میں دو چیزیں ہیں، ایک کا نام ہے انفاق اور ایک کا نام ہے ایثار۔ انفاق راہ خدا میں خرچ کرنا بے انتہا اجر و ثواب ہے، حد درجہ ثواب ہے، لیکن ایثار کا مرحلہ انفاق سے زیادہ ہے۔ علماء تشریف فرمائے ان سے معذرت کے ساتھ تائید فرمائیں گے میری، انفاق وہاں ہوتا ہے کہ جہاں انسان کے پاس ہو اور وہ دوسروں کے لیے خرچ کر دے، دوسروں کی ضرورتوں کو پورا کر دے۔ ہمارے پاس پیسے ہیں، ہم اپنی ضرورت بھی پورا کر سکتے ہیں، دوسرے کی ضرورت بھی پورا کر سکتے ہیں، وہاں اگر ہم خرچ کر رہے ہیں تو یہ انفاق کہلاتا ہے۔ لیکن ایثار وہاں ہوتا ہے کہ جہاں ہمارے پاس صرف اتنا ہے کہ ہم اپنی ضرورت پوری کر سکتے ہیں، لیکن کوئی ضرورت مند آ گیا، ہم نے اپنی ضرورت کو پیچھے کھینچ لیا، دوسرے کی ضرورت کو آگے بڑھا دی، اسے ایثار کہا جاتا ہے، اسے ایثار کہا جاتا ہے، ایثار کا درجہ کہیں زیادہ ہے۔ انسان کے پاس ہو اور وہ دوسرے کو عطا کر دے، یہ کمال کی بات نہیں ہے؟ مرحوم کی زندگی میں یہ بات بھی نظر آتی ہے کہ انہیں اپنی ضرورتوں کا خیال نہیں ہوتا تھا، وہ ضرورت مند کی ضرورت کو دیکھ کے بے چین ہو جایا کرتے تھے، اپنی ضرورتوں کو پیچھے کر لیا کرتے تھے، اس کی ضرورتوں کو مقدم کرتے تھے، اور ایثار کا جو انعام اللہ نے رکھا ہے اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اگر ایثار کا مرقع دیکھنا ہے، ایثار کی منزل کمال دیکھنا ہے تو کربلا کے میدان میں نظر آتی ہے، جہاں ہر ایک بھوکا ہے، جہاں ہر ایک پیاسا ہے، ہر ایک جاں بلب ہے۔ مگر ایثار کا عالم یہ ہے کہ اگر ایک کوزہ آب بھی فراہم ہوتا ہے تو خود پینے کے بجائے وہ ترجیح دیتا ہے کہ دوسرے کے سپرد کر دیا جائے، دوسرے کے سپرد کر دیا جائے۔ جہاں ایثار کا عالم یہ ہے کہ ہر ایک اپنی جان قربان کرنا چاہتا ہے، ہم قربان ہو جائیں تو ہو جائیں مگر فرزند رسول زندہ رہ جائے، یہ ایثار کا عالم ہے۔ ہاں عزیزو، کربلا کے میدان میں
किस तरीके से ईसार हो रहा है। हर एक अपनी जान कुर्बान करना चाहता है, ईसार का जज्बा पेश किया जा रहा है। मर्दों का जिक्र क्या, ख्वातीन की अगर बारी आती है तो करबला के मैदान में हमने देखा कि दुनिया की हर माँ उसकी तमन्ना ये होती है कि चाहे हमको मौत आ जाए मगर हमारा दिल का टुकड़ा, हमारा बेटा जिंदा और सलामत रहे। मगर करबला की माएँ वो थी जिनके अंदर ईसार ऐसा पाया जाता था कि शब आशूर हर माँ अपने लाल को कुर्बान करने के लिए आमादा का दिन है, मुझे शर्मिंदा ना करना, सबसे पहले अपनी जान कुर्बान कर देना। हद में बयान किया जाता है कि खेमे में बीबी है जो मुसलसल आंसू बहा रही है, सरकार वफा तिलाया फिर रहे हैं, नागहां खेमे में पहुंचे क्या देखा, छोटी शहजादी है जो आंसू बहा रही है। पहुंचे, ए बीबी अरे आप आंसू क्यों बहा रही है, जवाब मिला भैया अरे तमाम बीबियां अपने फर्जंदों को अपने लाडलों को आमादा कर रही है, कल जान कुर्बान कर देना, अरे मेरी कोई औलाद नहीं, मैं किसे भैया पर कुर्बान करूं। आवाज देते हैं, ए बीबी ये गुलाम हाजिर है, इसे अपनी जानिब से कुर्बान कर दीजिए। अजरकुमल अल्लाह, अरे हाँ जब रोजे आशूरा बाजार शहादत गर्म हुआ, तमाम शहीद अपनी जाने कुर्बान करने लगे, सरकार वफा इमाम की खिदमत में जाते हैं, आका मरने की इजाजत दीजिए, इमाम फरमाते हैं भैया अरे तुम तो मेरे लश्कर के अलमदार हो, अरे तुम्हें मरने की इजाजत कैसे दे दूं। अरे भाइयों में अभी ये गुफ्तगू हो रही थी कि नन्ही सकीना सूखा हुआ मशकीजा लेकर आई, ए चचा अरे प्यास मारे डाल रही है। इमाम ने कहा भैया अगर जाना चाहते हो तो बच्चों के लिए अरे पानी की सबील कर दो। चचा ने अपनी भतीजी से मशकीजा लिया, ए मेरी लाडली मैं पानी लेने जा रहा हूँ, अरे एक वादा कर जब तक वापस ना आ जाऊं अरे पानी का शिकवा ना करना। अरे अब्बास गए हैं दरिया पर पहुंचे हैं, दरिया में दाखिल हुए मशकीजा भरा, अरे चुल्लू में पानी लिया चुल्लू में पानी लिया मगर अल्लाह रहीसान, अरे सकीना प्यासी है, ए अब्बास तुम पानी पी लो, हुसैन के बच्चे प्यासे रह जाए। पानी को दरिया पर मारा, प्यासा निकला। अला लअनतुल्लाह अल कौम अज़्ज़ालिमीन वसयअलमु अल्लज़ीना ज़लमू अय्यमन क़लबी यनक़लिबून इलाही बक़ज़हरा व अबीहा व बअलहा व बनीहा। परवरदिगार हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमसे जो कोताहियाँ हुई हैं उनसे दरगुजर फरमा, जो ज़िंदगी बाकी रह गई उसमें आमाल सालिहा की तौफीक रहमत फरमा। परवरदिगार हमारे मरहूमीन की मगफरत फरमा, बिलखसूस जिन मरहूम के सारे सवाब के लिए मजलिस बरपा की गई, परवरदिगार उनके दर्जात को बुलंद फरमा, जवार मासूमीन में जगह इनायत फरमा। परवरदिगार जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर कर दे, जो मकरूज़ हैं कर्ज़ से निजात दे दे, जो बीमार उन्हें शिफाए कामिलो आजिल इनायत फरमा। बिलखसूस व बीमार जिन्होंने इल्तमास दुआ कहा है, जिन्हें डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है, परवरदिगार अपनी कुदरत कामिला से उन्हें शिफाए कामिलो आजिल इनायत फरमा। जो मुश्ताक हज ज़ियारात हैं उन्हें हज ज़ियारात से मुशर्रफ़ फरमा, मकामात मुक़द्दसा को महफूज रख। दुनिया भर में जहाँ कहीं भी शियान अहले बैत मुहिब्बान अहले बैत हक़ परस्तार हैं उनकी जान माल आबरू की हिफाजत फरमा। परवरदिगार जिन मोमिनीन ने जिन जवानों ने अइम्मा के रोज़ों की हिफाज़त की है, बिलखसूस जनाब ज़ैनब औलिया मकाम के रोज़े की हिफाजत की है, परवरदिगार उनकी ताईद व नुसरत फरमा। जिन्होंने इस राह में अपनी जानें कुर्बान की हैं उन्हें बेहतरीन अजर इनायत फरमा। परवरदिगार हमें भी तौफीक दे कि हम तेरे दीन के काम आ सकें, तेरे दीन की खिदमत कर सकें।
پروردگار حالات حاضرہ میں ہمارے جوانوں کی حفاظت فرما، انہیں ہر طرح کے شر سے محفوظ رکھ۔ پروردگار مراجع کرام علماء اعلام کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھ۔ جمہوری اسلامی ایران کو مزید سے بات و استحکام عنایت فرما۔ انقلاب اسلامی کو امام زمانہ کے انقلاب سے متصل فرما دے۔ پرچم اسلام کو سربلند رکھ۔ پرچم کفر و شرک و نفاق کو سرنگوں فرما۔ وارث خون حسین، منتقم خون حسین، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے اصحاب و انصار میں شامل فرما لے۔ درخواست ایک متصور حمد اور تین متصور اخلاص صلوات فرما کر مرحوم و مغفور چودھری سید محمد نقوی صاحب سراہ کی روح کو ایصال فرما دے۔ بسم اللہ